ذرا تصور کیجیے، دنیا کے سب سے گرم ریگستانوں میں سے ایک خاموشی سے سویا ہوا آتش فشاں، ایک ایسا آتش فشاں جس کے بارے میں سائنسدانوں نے تک کہہ رکھا تھا کہ شاید یہ کبھی دوبارہ نہ جاگے۔ اور پھر 23 نومبر کی صبح پوری انسانیت کو چونکاتے ہوئے 12,000 سال کی تاریخ میں پہلی بار وہ آتش فشاں دھماکے سے پھٹ پڑا۔ دھماکے کی آواز اتنی زوردار تھی کہ سینکڑوں کلومیٹر دور موجود لوگوں نے سمجھا شاید کوئی بڑا بم گرا ہوگا، اور اگلے چند لمحوں میں 500 فٹ بلند راکھ کا بادل آسمان کو چیرتا ہوا اوپر اٹھ گیا، اتنا اونچا کہ خلا سے بھی صاف دکھائی دے رہا تھا۔ ایتھوپیا کے اس دور افتادہ ریجن میں پھٹنے والا یہ آتش فشاں ہائی لیگ کہلاتا ہے۔ اس کی راکھ ہوا کی دھاروں کے ساتھ پہلے عمان اور یمن پہنچی، پھر پاکستان اور بھارت تک جا پہنچی۔ اسی راکھ کے بادل نے دہلی سمیت مشرق وسطیٰ کے کئی ممالک میں فلائٹ معطل کروا دی۔ اور اس کی ریزن کیا ہے؟ ان ایش کلاؤڈ میں شیشے اور پتھر کے باریک ذرات ہوتے ہیں جو جہاز کے انجن کو چند لمحوں میں بند کر دیتے ہیں۔ کاکپٹ کے شیشوں پر لگیں تو ریزر بلیڈ کی طرح انہیں گھسا دیتے ہیں، یہاں تک کہ پائلٹ کو سامنے کا منظر نظر آنا بند ہو جاتا ہے۔ اسی خطرے کے باعث متعدد پروازیں فوراً روک دی گئی۔ دھماکوں کی شدت کا اندازہ یوں لگائیں کہ 190 کلومیٹر دور شہروں تک آواز سنائی دی۔ جبوتی جیسے پڑوسی ملک تک زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ آس پاس کے کئی گاؤں مکمل طور پر راکھ میں دفن ہو گئے، لیکن حیرت انگیز بات یہ ہے کہ ایک بھی انسان جان سے نہیں گیا، کیونکہ یہ علاقہ دنیا کے سب سے گرم اور غیر آباد جگہوں میں سے شمار ہوتا ہے، جسے داناکل ڈپریشن کہا جاتا ہے۔ یہ علاقہ سمندر کی سطح سے نیچے ہے، درجہ حرارت اکثر 50 سے 55 ڈگری تک پہنچ جاتا ہے، بارش نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے۔ یہ جگہ جیولوجسٹوں کے لیے ایک جیتا جاگتا لیبارٹری ہے اور سیاحوں کے لیے رنگوں کا ایک ایسا انوکھا کھیل پیش کرتی ہے جو دنیا میں کہیں اور نہیں ملتا، جیسے پیلا، سبز، نیلا اور سنتری۔ یہ سب رنگ زمین کے نیچے جاری کیمیائی عمل کا نتیجہ ہیں جو دیکھنے والوں کو حیران کن بنا دیتے ہیں۔ اصل کہانی افریقہ کا بر اعظم ٹوٹ رہا ہے۔ سوال یہ اٹھتا ہے کہ ہزاروں سال بعد یہ آتش فشاں اچانک کیوں پھٹ پڑا ہے؟ آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کا جواب چھپا ہے زمین کی تہہ میں، جہاں افریقن بر اعظم آہستہ آہستہ دو حصوں میں تقسیم ہو رہا ہے۔ جس مقام پر ہائی لیگ آتش فشاں ہے، وہاں 3 ٹیکٹونک پلیٹس ملتی ہیں: نوبیا پلیٹ، سومالین پلیٹ اور آربین پلیٹ۔ یہ تینوں پلیٹس وہاں آ کر ملتی ہیں۔ یہ تینوں پلیٹس مسلسل ایک دوسرے سے دور ہو رہی ہیں اور زمین 3 سمتوں میں پھٹ رہی ہے۔ اس پورے علاقے کو افار رفٹ کہا جاتا ہے، جو بعد میں پوری ایسٹ افریقن رفٹ کا حصہ بنتا ہے۔ یہ رفٹ تقریباً 6000 کلومیٹر طویل ہے، ریڈ سی سے شروع ہو کر ایتھوپیا، کینیا، تنزانیہ، ملاوی اور موزمبیق تک پھیلا ہوا ہے۔ سائنسدان کہتے ہیں کہ اس لکیر سے کبھی مستقبل میں افریقہ 2 ٹکڑوں میں بٹ جائے گا، مگر یہ وقت انسانی کیلنڈرز کے مطابق بہت زیادہ لمبا ہے، تقریباً 5 سے 10 ملین سال، کیونکہ پلیٹس کی رفتار صرف 2 سے 5 سینٹی میٹر سالانہ بڑھ رہی ہے، بالکل اسی رفتار سے جیسے ہمارے ناخن بڑھتے ہیں۔